अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं अय्यूब एमएएस ट्रस्ट न्यूज़ ऑफ इंडिया नेटवर्क में आपका इस्तकबाल करता हूँ। देखते हैं आज की अहम और अभी आप तमाम ने दावत इस्लामी हिंद के तमाम अगराज़ व मक़ासिद को सुना और अल्हम्दुलिल्लाह एक बहुत बड़ा काम हैदराबाद में और वतन अजीज़ के मुख्तलिफ रियासत में शहरों में अंजाम दिया जा रहा है। आज फैज़ान इमाम अनवरुल्लाह शाह फारूकी अलैहिर्रहमा मदरसे के तहत अल्हम्दुलिल्लाह 5 फारुल तहसील हुफ़ाज़ की दस्तारबंदी की गई, उनकी खुदकुशी की गई। मैं इनको मुबारकबाद देता हूँ। मैं सिर्फ 2-3 मिनट में अपनी बात को मुकम्मल करके यहाँ से चले जाऊँगा। मैं सबसे पहले तो मुबारकबाद देता हूँ और आज आपके इस मरकज़ को आने का मौका मिला अल्हम्दुलिल्लाह। बड़ा ही बेहतरीन मस्जिद और ये मरकज़ आपने तामीर किया। अल्लाह सुब्हानहू व तआला इसमें और बरकत दे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपके नेक अग़राज़ व मक़ासिद में कामयाबी दे। मुझे यहाँ पर हज़रत अली करमुल्लाह वजह का वो मशहूर कौल याद आ रहा है कि जिसमें शेर खुदा ने फरमाया कि माल के वारिस, माल की विरासत फ़िरौन की है और इल्म के वारिस अंबिया की है। तो इल्म दौलत के खर्च करने से दौलत ख़त्म हो जाती है और इल्म के बांटने से इल्म बढ़ता है। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, दीन इस्लाम के मदरसे इस्लाम के खिले की तरह हैं। ये मदरसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फैज़ान की निशानी है। इन मदरसों से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलामों को पैदा किया जाता है। ये मदरसे हमारे लिए एक चिराग है और अगर कोई हमारे खिले में दरार डालने की कोशिश करेगा तो हम खामोश तमाशाई बने बैठे नहीं रहेंगे। और इल्म दीन इस्लाम के लिए बहुत ज़रूरी है और बग़ैर इल्म के एक मुसलमान अल्लाह को भी नहीं पहचान सकता है। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि इस तरह के मदरसों की मदद की जाए और इनको और मजबूत किया जाए। हमारे वतन अजीज़ में मुख्तलिफ मुकामात पर मदरसों को टारगेट बनाया जा रहा है। मैं सिर्फ इतना ही कहूँगा, मुझे यहाँ पर महमूद गज़नवी का वो किस्सा याद आता है कि महमूद गज़नवी के दिल में 3 शक पैदा हो गए। एक शक ये पैदा हुआ कि क्या मैं वाकई में अपने बाप सुबुद्दीन का बेटा हूँ। दूसरा, महमूद गज़नवी के दिल में दूसरा शक ये पैदा हुआ कि क्या वाकई में उलमा अंबिया के वारिस हैं। तीसरा, उसके दिल में शक पैदा हुआ कि क्या वाकई में क़यामत होगी। तो लिखने वाले ने लिखा कि महमूद गज़नवी एक दिन रात में किसी एक मुकाम से गुजर रहा था। एक गैर मुस्लिम की दुकान थी, उसमें एक चिराग जल रहा था और उस चिराग के रोशनदान से जो रोशनी आती थी, एक आग की तरह एक रोशनी आती थी। तो महमूद गज़नवी ने देखा कि एक मासूम बच्चा बैठकर अपना सबक पढ़ रहा है और जब उसको सबक याद नहीं आता तो वो चिराग की रोशनी को हासिल करने के लिए चिरागदान के करीब आता और उसको देखता और फिर याद करता। तो महमूद गज़नवी ने उस बच्चे से पूछा कि तुम कौन हो। उस बच्चे ने अपना तारुफ कराया कि मैं फला मदरसे में पढ़ता हूँ और अपना सबक याद करने के लिए यहाँ पर इस मुकाम पर बैठता हूँ। तो महमूद गज़नवी ने उससे पूछा कि क्या तुम्हारे पास चिराग नहीं है। तो बच्चे ने कहा कि नहीं, दिन में मदरसे में पढ़ता हूँ और रात में मेरे घर में चिराग के लिए, तेल के लिए पैसे नहीं है। जब मुझे मालूम हुआ कि इस दुकान से एक रोशनी है, चिराग जलता है, तो मैं यहाँ पर आता हूँ। तो महमूद गज़नवी ने कहा कि बड़ा मुतासिर हुआ उस बच्चे के इखलास से, उसकी नेक नीयती से। तो महमूद गज़नवी ने कहा कि मैं आज से खुदा शख्स को यहाँ पर रखता हूँ
وہ تم کو لینٹین دے گا، لینٹین کا انتظام کرائے گا اور تیل بھی اس میں مہیا کرا دے گا۔ تو اس بچے کی زبان سے نکلا جزاک اللہ جزاک اللہ۔ تو محمود غزنوی نے کہا کہ مجھے جو اس معصوم بچے کی زبان سے جزاک اللہ کے لفظ کو سنا تو مجھے بڑی ٹھنڈک محسوس ہوئی، سکون محسوس ہوا۔ رات میں محمود غزنوی اپنے گھر کو گئے اور جب ان کی آنکھیں بند ہوئیں تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کے دل کی نگاہوں کو کھولا۔ رات میں محمود غزنوی کو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوئی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ محمود تم نے ہماری وارث کے لیے اس کے پڑھنے کا انتظام کیا، قیامت کے دن میں تمہاری سفارش کروں گا۔ اور بلکہ وہ لکھنے والے نے لکھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان کے والد کا نام لے کر کہا ہے صفدین کے بیٹے۔ تو اس سے معلوم ہوا کہ جو مدرسوں کی مدد کرتے ہیں، جو مدرسوں میں پڑھنے والے بچوں کی مدد کرتے ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کی مدد کرتا ہے۔ اس لیے میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، ان مدرسوں کو آباد رکھنا ہم تمام مسلمانوں کے لیے بہت ضروری ہے۔ یہ اسلام کا خلا ہے، یہ چراغ انشاءاللہ تعالیٰ صبح قیامت تک روشن اور آباد رہیں گے۔ اسی لیے مشکات شریف کی حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایسے لوگ بھی ہوں گے جو بغیر حساب اور کتاب کے، بغیر عذاب اور بغیر حساب اور کتاب کے جنت کے دروازے تک پہنچ جائیں گے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک وہ ہوں گے جو اللہ کی راہ میں شہید ہو جاتے ہیں، دوسرے وہ جو حج کرتے ہیں، حج کے دوران گالی گلوچ نہیں کرتے، فتنہ و فساد نہیں کرتے، تیسرے وہ رہیں گے جو عالم رہیں گے اور بعمل عالم دین ہوگا، چوتھا وہ شخص ہوگا جو سخی ہوگا، جو حلال کی کمائی سے انسانیت کی مدد کرے گا، حق کی مدد کرے گا بغیر کسی شہرت یا کسی کو بتائے۔ تو جب ان چار لوگوں کو جنت کے دروازے پر بغیر کسی حساب کے عذاب کے پہنچا دیا جائے گا تو ان چاروں میں بحث ہوگی کہ سب سے پہلے جنت میں کون جائے گا۔ اللہ سبحانہ و تعالی حضرت جبریل امی کو بھیجائے گا کہ آپ جا کر اس کا فیصلہ کرو۔ حضرت جبریل اس شخص سے پوچھیں گے جو شہید تھا، اس سے پوچھیں گے کہ تو نے اللہ کی راہ میں اپنی شہادت کیوں پیش کی؟ تو وہ کہتا ہے کہ میں نے دین اسلام کی کامیابی کے لیے اور کلمہ حق کی سربلندی کے لیے میں نے اپنے خون کا خطرہ بہایا۔ پھر جبریل علیہ السلام اس سے پوچھیں گے کہ تم نے یہ کہاں سے سیکھا، کہاں سے سنا؟ تو وہ کہے گا کہ میں نے ایک عالم کی زبان سے سنا۔ حضرت جبریل اس سے پوچھیں گے جو حج پر گئے تھے، اس حاجی سے پوچھیں گے کہ تم نے یہ کہاں سے سنا تھا کہ حج کو جانے والے کے گناہ اس طرح معاف کر دیے جاتے ہیں کہ جیسا کہ اپنی ماں کی پیٹ سے بھی پیدا ہوا ہے؟ وہ حاجی کہے گا کہ میں نے ایک عالم دین کی زبان سے سنا تھا۔ پھر حضرت جبریل اس سخی سے پوچھیں گے کہ تم نے اللہ کی راہ میں انسانیت کے لیے یہ زکوٰۃ، صدقہ اور پیسے کیوں بانٹے؟ تو وہ کہے گا کہ میں نے ایک عالم دین کی زبان سے سنا تھا۔ تو جبریل امی، مشکات شریف کے حدیث کے الفاظ ہیں، جبریل امی کہیں گے کہ ایک عالم کا ادب ملوز رکھو، یہ عالم استاد ہوتا ہے۔ تو عالم پکار کر کہے گا کہ نہیں نہیں، میں یہ علم اس لیے حاصل کیا تھا کیونکہ اس سخی نے اپنی سخاوت کے ذریعے اس میرے مدرسے کو مجھے عالم بننے میں مدد کی۔ تو اللہ فرمائے گا کہ پہلے جنت میں جو جائے گا وہ سخی ہوگا جس نے مدرسوں کو علماؤں کی مدد کی تھی۔ تو میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، علماء کرام کی زبانوں سے میں نے سنا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا سے اگر کسی چیز کو مانگنے کو کہا ہے وہ علم کی زیادتی کو۔ تو اس لیے ہم قرآن کی آیات پڑھتے ہیں کہ جس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اے میرے حبیب، آپ مجھ سے علم کی زیادتی طلب کیجئے۔ تو میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، قابل مبارکباد ہیں وہ لوگ،
وہ بچے، وہ ماں باپ اور وہ مدرسے کے تمام ذمہ داران جو ان مدرسوں میں تعلیم حاصل کرنے والے ان ننھے اور منھے بچوں کو حافظ بنا رہے ہیں، عالم دین بنا رہے ہیں، تاکہ وہ لوگ انسانیت کو سمجھا سکیں، جہالت سے ان کو نکال سکیں، فتنہ اور فساد برپا کرنے والوں سے لوگوں کو بچا سکیں۔ تو مبارکباد دیتا ہوں دعوت اسلامی کے تمام ذمہ داروں کو۔ میں معذرت چاہتا ہوں، مجھے ایک اور میٹنگ میں جانا ہے، مگر الحمدللہ یہاں پر آ کر، یہاں پر دیکھ کر آپ کی تمام تفصیلی جو کارنامے ہیں، جو آپ کی محنتیں ہیں، جس کا ایک خلاصہ یہاں پر آپ نے پیش کیا، میں صرف اللہ سے دعا کر سکتا ہوں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کے اس مقصد میں آپ کو کامیابی دے۔ وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ ہمارا چینل آپ کو پسند آئے اور ہم اسی طرح سے آپ کے لیے اہم اور سچی خبریں لاتے رہیں گے۔ ہم آپ سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ ہمارے چینل کو پلیز فالو کیجئے، شیئر کیجئے، لائک